बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्लाह पाक आप सब पर अपनी रहमतों के साए हमेशा बनाए रखे। आज हम बात करेंगे कि जिन्नात और शैतान हम पर हावी क्यों होते हैं। उसकी 3 वजूहात हैं। हम उन्हें खुद मौका देते हैं कि वो हमारे ऊपर हावी हों। सबसे पहली जो है ना, वो है हमारा नफ्स, हमारी ख्वाहिशात। वो शैतान को अपने ऊपर हावी होने देती है। जैसे कि हम सुबह नमाज का टाइम होता है, लेकिन हम नमाज के लिए नहीं उठते, हम सुस्ती और गफलत का शिकार होते हैं। तो जाहिर है फिर शैतान अपना असर दिखाता है, क्योंकि उसका कहना है वला उमन्नियन्नहुम, मैं ज़रूर इन्हें ख्वाहिशात में मुब्तला करूँगा। हम अपनी ख्वाहिशात में मुब्तला हो जाते हैं, हम अल्लाह पाक की अताअत को छोड़ देते हैं। जब हम अल्लाह पाक की अताअत को छोड़कर अपने नफ्स की पैरवी करते हैं ना, तो शैतान और जिन हम पर काबू पा लेते हैं। जब एक इंसान है सुबह नमाज नहीं पढ़ता, कहते हैं रात को सोने से वक्त ना इंसान के गर्दन पर शैतान 3 ग्रह लगा देता। जब वो सुबह उठता है, वज़ू करता है, वज़ू करके नमाज पढ़ता है, तो वो गिरह खुल जाती हैं। और जब वो नमाज ही नहीं पढ़ेगा तो वो कैसे गिरह खोलेंगी। दूसरी वजह है हमारा लिबास, कि शैतान हमें चाहता है कि इंसान की इज्जत, आबरू, इसका लिबास ख़त्म कर दे, और हम उसकी पैरवी के मुताबिक कर रहे हैं ऐसे। जैसा कि कुरान में है, यंज़िउ अन्हुमा लिबासहुमा लियुरियहुमा सौआतिहिमा इन्नहु यराकुम हुवा व कबीलहु। शैतान और इसका कबीला तुम्हें वहां से देखते हैं जहां से तुम इन्हें नहीं देख सकते हो। तो जब हम बारीक और बेहुदा लिबास पहनेंगे, जिसमें सतर जो बुनियादी मकसद है लिबास का, जब वो ही पूरा नहीं होगा तो शैतान तो हम पर हैवी होगा ना। तीसरी वजह है हमारा गुस्सा, जिसकी वजह से शैतान और जिन्नात हम पर हावी होते हैं। आप देखें, बड़े बड़े रिश्ते हैं तलाक के, कभी मजाक में, खुशी में तो नहीं हुई ना। बड़ी बड़ी दोस्तियां हैं, रिश्ते मोहब्बत के, दोस्ती के, सिर्फ एक गुस्से के बिना पर ख़त्म हो जाते हैं। क्योंकि गुस्सा शैतान की तरफ से है, और शैतान आग से बना है। जब इंसान गुस्से में होता है ना, तो वो अपनी कैफियत नहीं समझ पाता, उसके साथ क्या हो रहा है। उसका जो दिल करता है उसकी समझ बूझ नहीं होता। वो जो उसके मुंह में आता है वो बोलता जाता है, और नतीजा रिश्ते ख़राब होते हैं, दोस्तियां ख़राब हो जाती हैं, ताल्लुकात ख़त्म हो जाते हैं। लिहाजा इन चीज़ों से बचें, अपने ऊपर शैतान को हावी ना होने दें, अपनी ख्वाहिशात की तकमील ना करें, अल्लाह की अताअत में अपना दिल लगाएं, वक्त की पाबंदी करें, नमाज इबादत की पाबंदी, वक्त पर नमाज पढ़ें। हम लोग नमाज का टाइम हो रहा होता है, हम लोग बैठे रहते हैं। जब बिल्कुल ही ख़त्म होने वाला होता है, तब हम उठते हैं, उठ के 4-5 सजदे पर सजदा दे के चलो काम हमारा ख़त्म। नहीं, जैसे खुलूस से खुशू खुजू के साथ इबादत करना सीखें। अपनी सुबह का आगाज़ खूबसूरत दुआओं के साथ कीजिए, और अपनी रात को सोने से पहले भी ये दुआएं पढ़कर फिर सोएं। तो इंशाल्लाह आप शैतान के शर से, जिन्नात से, हर एक चीज़ से महफूज रहेंगे। अब हम बात करते हैं उन तरीक़ों के बारे में जिनको करने से हम शैतान से और जिन्नात से महफूज रह सकते हैं। अपनी ज़िंदगी में एक आदत अपनाएं, कुछ भी खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें। कोई भी काम करने से पहले जब हम खाना खाना लगते हैं तो बिस्मिल्लाह अगर हम पढ़ते हैं
تو ہمیں کھانے میں برکت ہوتی ہے، ہمیں وہ غذا لگتی ہے۔ جب ہم بسم اللہ نہیں پڑھتے تو شیطان آ کر ہمارے ساتھ کھانے میں لگ جاتا، تو یقین اس کا نتیجہ ہماری آفات اور بلاؤں کے ذریعے ہی ہمارے اوپر آتا ہے۔ کوئی بھی کام کرنے لگے، حتیٰ کہ کہا جاتا ہے کہ گھر کا دروازہ بھی بند کرے نا کوئی، تو بسم اللہ پڑھ کر بند کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، دروازہ بند کرو اور بند کرتے وقت اللہ کا نام لو۔ شیطان ایسا دروازہ نہیں کھول سکتا جو اللہ کے نام پر بند کیا گیا۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، بیت الخلا داخل ہونے سے قبل دعا پڑھا کریں، اس سے جنات سے حفاظت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، یہ قضائے حاجت کی جگہیں ایسی ہیں جن میں شیطان حاضر ہوتے ہیں، پس تم میں سے کوئی شخص قضائے حاجت کی جگہ یعنی کہ بیت الخلا داخل ہونے لگے تو پہلے یہ دعا پڑھ لیں، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ اگر ہمیں جمائی آئے تو جمائی کے وقت منہ پر ہاتھ رکھیں، منہ پر ہاتھ رکھنے سے جنات سے حفاظت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتا ہے اور جرمائی کو ناپسند کرتا ہے۔ تم میں سے جو کوئی چھینک کر الحمدللہ کہے تو سننے والا یرحمکم اللہ کہے، یعنی کہ اللہ تم پر رحم فرمائے۔ جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ جب کوئی جمائی لیتا نا تو حتی الامکان اسے روکنے کی کوشش کرے کہ تم میں سے جب کوئی جمائی لیتا ہے نا اوپر ہاتھ نہیں رکھتا منہ پہ، تو شیطان بہت خوش ہوتا ہے اور وہ اس کے منہ کے اندر گھس جاتا ہے۔ سورۃ البقرہ کی تلاوت کیا کریں۔ سورۃ البقرہ کی تلاوت کرنے سے گھر میں جنات کا سایہ نہیں ہوتا، جنات سے حفاظت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اپنے گھروں کو قبریں نہ بناؤ، جس گھر میں سورۃ بقرہ پڑھی جاتی ہے وہاں شیطان داخل نہیں ہو سکتا۔ ترمذی۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے آیت الکرسی پڑھنا۔ آیت الکرسی کی اتنی زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے نا کہ آیت الکرسی پڑھنے سے جنات سے، شیطان سے، ہر قسم کی آفتوں اور بلاؤں سے ہماری حفاظت ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں رمضان میں وصول کی گئی زکوٰۃ کے مال پر پہرا دے رہا تھا۔ ایک آنے والا آیا اور سمیٹ کر اپنی چادر میں جمع کرنے لگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اسے ایسا کرنے سے بار بار منع فرمایا، تو اس نے کہا مجھے یہ کرنے دو، میں تجھے ایسے کلمات سکھاؤں گا، اگر تو رات کو بستر میں جا کر ان کو پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تجھ پر محافظ مقرر ہوگا، اور وہ صبح تک شیطان کو تیرے قریب نہیں آنے دے گا۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ وہ کیا کلمات ہیں؟ تو اس اجنبی نے کہا وہ آیت الکرسی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہیں یہ سارا واقعہ فرمایا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے سچ کہا مگر وہ خود جھوٹا ہے اور وہ شیطان ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات جب بستر پر آرام کے لیے لیٹتے تو اپنی دونوں ہتھیلیوں کو ایک ساتھ کر کے قل هو اللہ، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھ کر ان پر پھونکتے تھے، اور پھر دونوں ہتھیلیوں کو جہاں تک ممکن ہوتا اپنے جسم پر پھیرتے تھے۔ سر، چہرہ اور جسم کے آگے کے حصے سے شروع کرتے یہ عمل 3 مرتبہ کرتے تھے۔ بخاری شریف کی یہ حدیث ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن خبیب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے
کہ ایک رات میں بارش اور سخت اندھیرا تھا۔ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے نکلے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پا لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو۔ میں نے کہا، میں نے عرض کیا، کیا کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قل هو اللہ احد اور موضوعتین پڑھو۔ جب صبح اور شام ہو 3 مرتبہ یہ پڑھنا تمہارے لیے ہر تکلیف سے ایمان ہوگا۔ ترمذی شریف کی یہ حدیث ہے۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم فرمایا کہ ہر نماز کے بعد موضوعتین پڑھا کرو، یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ آپ سب لوگ بھی اپنی دن کا آغاز اور اختتام جب اللہ کی اطاعت سے، اللہ کی بندگی سے، عبادات میں مصروف ہو کر کریں گے نا، تو انشاءاللہ آپ جنات سے اور ہر قسم کی شیطانی بلاؤں سے آپ دور رہیں گے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔